लास्ट एपिसोड 21 पेशकश मीरे कारवान। अगरचे यूनानी अभी तक कुस्तुनतुनिया की दोहरी फसील के अंदर महफूज थे, लेकिन 40 दिन के मुहासरे के बाद ये साफ दिखाई दे रहा था कि कुस्तुनतुनिया की किस्मत में शिकस्त की जो जिल्लत लिखी गई है उसे किसी तौर पर भी टाला नहीं जा सकता। कैसर ने अपनी फौज को खुश करने के लिए हजारों जतन किए। कुस्तुनतुनिया के तमाम गिरजों हसूसियत के साथ सेंट सोफिया के इंतहाई कीमती तबरकात तक उनमें तकसीम कर दिए, लेकिन वो गिरती हुई इमारत को जरा भी संभाला न दे सका। ये इनामात तकसीम करते वक्त उसने बतरीकों से ये वादा भी किया कि अगर तुर्कों का सैलाब वापस लौट गया तो हर गिरजे से जिस कदर सामान लिया गया उसे वो 4 गुना करके वापस करेगा। मगर उसकी इन बातों पर किसी ने भी एतबार न किया, बल्कि शहर में ये अफवाहें आम हो गई कैसर बेदीन हो गया है, और लोग यहाँ तक कहने लगे कि कैसर ने तुर्कों से अमन हासिल करने के मौके महज अपनी कैसरी बरकरार रखने के लिए जाया कर दिए हैं। अफरा तफरी के इस मोहलिक सैलाब में थियोडोरा एक बार फिर कुस्तुनतुनिया में रोशनी के मैदान की तरह डट गई। उसे अपनी मुख्तसर सी जिंदगी में मजहबी जोश, सियासत, शुजात, साजिश और मकरो फरेब के कई इनकलाब देखे थे, लेकिन मजहबी जुनून से उसे अब ताकत परस्त बना दिया था। वो सोचने लगी थी, तुर्क अगर मसीहियत पर गालिब आ रहे हैं तो महज अपनी ताकत के जरिए, अपने जोरे बाजू से, तो फिर तुर्कों पर गालिब आने के लिए ईसाइयत को भी सिर्फ ताकत ही की जरूरत थी। और ये ताकत वो अपने जी ही जी में कहने लगी। सेंट सूफिया और सेंट पीटर मशरकी और मगरबी कलीसाओं में नस्बशुदा मुजस्मों और उस सलीब को जिस पर हज़रत ईसा के खून के दाग अभी तक नजर आ रहे हों, उन्हें बेच कर भी हासिल कर लिया जाए तो ये अमल बिल्कुल जायज है। ये ख्याल आते ही वो कुस्तुनतुनिया की फसील से उतर आई, शहर के कूचे और बाजार में आकर थिरकने लगी और यूनानियों को साफ साफ कहने लगी, हमने सेंट पीटर और सेंट सूफिया में मुकद्दस बाप और कुंवारी माँ के कदमों में बैठकर मसीहियत के गलबे और इस्लाम की तबाही के लिए रो रो कर हजार हजार दुआएं मांगी। हमने आसमानी बादशाहत की सलामती के लिए गिड़गिड़ा कर खुदावंदे यसू मसीह को बारहा जोश दिलाया, मगर तुर्कों की तोपों की घन गरज ने उन्हें बिल्कुल बहरा कर दिया है। शायद ये रूहें मसीहियों की बुज़दिली से तंग आकर दोबारा आसमान की तरफ प्रवास कर गई हैं। वो सेंट सूफिया और सेंट पीटर को उस्मानी घोड़ों का अस्तबल बनते देख नहीं सकते। बहादुर यूनानियों, ये न सिर्फ तुम्हारी औरतों और औलाद की सलामती के लिए आखिरी जंग है, बल्कि मसीहियत और मसीह की अजमत को बरकरार रखने के लिए आखिरी सलीबी जहाद भी है। और अगर इसे कामयाब बनाने के लिए मसीह के मुजस्मे और सलीबे बेच भी दी जाएं तो जायज है। आगे बढ़ो, इससे पहले कि तुर्क इन मुजस्मों को अपने घोड़ों के सुम्मों के नीचे रेजा रेजा कर दें। तुम अपनी जिंदगी इन पर कुर्बान कर दो। बाहर निकलो और सुल्तान मोहम्मद को सूफिया में दाखिल होने से पहले फसील के बाहर ही रोक लो। थियोडोरा तो यूनानियों को मसीह के नाम पर उभारने की कोशिश कर रही थी, मगर कैसर ने आखिरी बार सुलह के लिए सिलसिला जनबानी शुरू कर दी। हकीकत में वो ऐसी शर्तों पर सुलह करने पर तैयार हो गया था जो उसके मजहबी तकद्दुस और शाहाना वकार को ऊंचा रख सके। मगर जब कैसर का वफ्द सुल्तान के पास गया तो उसने इन्हें साफ साफ कह दिया, मैं इस वक्त जबकि कामयाबी मेरे कदम चूमने वाली है, कैसर से सुलह के लिए हरगिज तैयार ना होता, मगर इस्लामी कानून से सरताबी नहीं कर सकता और सुलह उन शराइत पर होगी। सुल्तान ने उन्हें बताया कि या तो कैसर इस्लाम कबूल कर ले, या कुस्तुनतुनिया मेरे हवाले कर दे, और या बहादुरों की तरह मैदान में निकलकर मुझे मार दे या मेरे हाथों से मर जाए। उसने अपने ख्याल की इस तरह वजाहत की, अगर कैसर हथियार डालते तो कुस्तुनतुनिया की सारी आबादी का जानो माल महफूज हो जाएगा। यहाँ रहने वालों की जागीरें और मकानात उनके पास रहने दिए जाएंगे। जाने वालों को हिफाजत के साथ शहर से निकाल दिया जाएगा और कैसर को कुस्तुनतुनिया में रहने के लिए मौजू मकान और 5000 यूनानी दिनार का माहाना वजीफा दिया जाएगा। अगरचे कैसर इन शर्तों पर सुलह के लिए तैयार था, मगर जूलियन और थियोडोरा की लानत मलामत ने उसे ऐसा करने से बाज रखा और 1 हफ्ते की सिफारती गुफ्तगू के बाद दोनों तरफ की किस्मत के आखिरी फैसले का इंतजार किया जाने लगा। सुल्तान कई दिनों तक कुस्तुनतीन के शहर और मसीहियों की मशरकी सल्तनत के दारुल हुकूमत पर आखिरी जरब लगाने के लिए तैयारी में मसरूफ रहा और उसे आम हमले के लिए
29 मई का दिन मुकर्रर कर दिया। 27 की शाम को उसने फौज के आला अफसरों को कतई अहकाम सुना दिए। सुल्तानी हैमे में चोटी के अफसरों की मजलिसे मुशावरत मुनक्कद हुई और फिर सुल्तानी नकीब सारे कैंप में फैलकर सुल्तानी अहकाम, हमले का मकसद और बहादुर सरदारों और मुजाहिदों के लिए इनाम व इकराम के वादों का ऐलान करने लगे। सुल्तान ने हुक्म दिया कि 28 मई को हर एक सिपाही रोजा रखेगा और तमाम दिन रूहानी और जिस्मानी इबादत और रियाजत में बसर करेगा और उसे अपनी जिंदगी का आखिरी दिन समझकर निहायत ही हशू और हजू से याद इलाही में गुजारेगा। 28 मई का सारा दिन सुल्तान के लिए बड़ी ही मसरूफियत का दिन है। सुबह से दरवेशों, सिपाहियों और सरदारों का तांता बन गया जो 29 मई को दुश्मन से 10 बदस जंग की इजाजत लेने आते थे। शाम की नमाज के लिए हर एक सिपाही को सिर्फ एक ही मुकाम पर जमा होने के अहकाम सादिर हो चुके थे। ये मुकाम सुल्तानी हैमे के सामने का मैदान था, जहां अफ्तारी का इंतजाम सुल्तान ने सिर्फ खास किया था। नमाज से फारिग होने के बाद सुल्तान ने फौज के सामने एक मुख्तसर सी तकरीर की, जिसमें ज्यादा दौर सिर्फ इस बात पर दिया गया था कि कुस्तुनतुनिया ही वो शहर है जिस पर मुसलमान हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु के जमाने से बराबर हमले करते चले आए हैं और जो कि पैगंबर इस्लाम ने मुसलमानों के हाथों इस शहर की फतह की खुशखबरी सुनाई है। इसलिए हमें सरकार दो आलम की हदीस के एहतराम में अपनी जान कुर्बान कर देनी चाहिए। अपनी तकरीर खत्म करते हुए उसने अगली शाम तक जिंदा रहने वाले हर सिपाही से दुगनी तनहा का वादा किया और कहा, शहर के गिरजे, मदरसे और दूसरी इमारतें सरकारी तस्वुर की जाएं और उनमें से किसी चीज को हाथ न लगाया जाए। शहर में दाखिल होते वक्त इस्लामी जंगी कानून को कदम कदम पर मलहूज रखा जाए। शहर के तमाम खजाने, नकद, सिक्के, सोना, चांदी और जवाहरात पर तुम्हारा हक है। मेरी सल्तनत बेशुमार सूबों पर मुश्तमिल है। जो बहादुर सबसे पहले कुस्तुनतीना में दाखिल होगा उसे सबसे ज्यादा खुशहाल और मालदार सूबे की हुकूमत बख्शी जाएगी और जो शख्स इस जहाद में काम आएगा वो इन मादी आसाइशों और फानी इज्जत और शोहरत से कहीं ज्यादा नेमतें हासिल करेगा। और कैसर ने भी यूनानी सरदारों और इत्तेहादी बहादुरों को महल में तलब किया ताकि उन्हें कल के हमले की तफसीलात से आगाह करके कुस्तुनतुनिया के दिफा के लिए तैयार करे। और उसकी आखिरी तकरीर से साफ मालूम होता था कि गोया वो सदियों पुरानी अजीमुशान रोमी सल्तनत का जनाजा देख रहा है। उसने मुर्दा सल्तनत के जनाजा बरदारों से कई किस्म के वादे किए, उनका दिल बढ़ाया और उनके दिल में इस उम्मीद की चिंगारी को रोशन रखने की इंतहाई कोशिश की जो खुद उसके दिल की गहराइयों में बुझ चुकी थी। मसीहियों की जमीनी बादशाही एक उफक से दूसरे उफक तक तारीख थी और इंजील या कलीसा ने उन लोगों के सामने आइंदा जिंदगी का कोई तस्वुर पेश न किया था जो अपने मुल्क और कौम की हिफाजत करते हुए मैदान में काम आए। मगर इसके बावजूद कैसर के आंसू, जूलियन के झूठे वादों और मुहासरे के अजाब ने यूनानी जवानों को मायूस और दिल शिकस्ता कर दिया था। और थियोडोरा एक एक सरदार को जोश दिला रही थी, मिन्नतें कर रही थी जैसे वो कह रही हो, मसीही दीन को बचा लो, कमारी माँ के मुजस्मे को बचा लो और खुद मुझे बचा लो। और आखिरकार अपने अहलो अयाल और जानो माल से बेनियाज होकर इन लोगों ने अपनी जिंदगियां कुस्तुनतुनिया की मुदाफियत के लिए वक्फ कर दी और हर एक सरदार फसील पर अपने अपने महसूस मोर्चों में सारी रात जागता रहा। कैसर, जूलियन, थियोडोरा, जस्टियानी और कार्डिनल आइसोडोर के जलों में अपने बॉडीगार्ड के साथ सूफिया के कलीसे में आया और यहीं इन लोगों ने भीगी आंखों और आजिजाना दुआओं के साथ हम मशरबी की रस्म अदा की, जहां जूलियन ने अपनी जादू बयानी से हर एक शख्स को मौत का शदाई बना दिया। आज वो हंगरी के बेखौफ सपा सलार हनियाड़ी के लिए बहुत ही बेकरार था। थियोडोरा उस वक्त अपने सफेद और रेशमी लिबास में एक ऐसी देवी दिखाई देती थी जो आसमानी बादशाह से फरिश्तों के लश्कर की आमद का पैगाम लेकर सूफिया में अभी अभी आई हो। यूनानी सारी रात खंदक के किनारे तोपे, गोले, पत्थर, तीर और खुराक के जहीरे ढोते रहे। जहां जहां फजील में शिगाब पड़ चुके थे वहां हिफाजत के लिए यूनानी बेड़े के जहाज तैनात कर दिए गए। मौत के खौफ ने खामोशी से कुस्तुनतुनिया पर कब्जा कर लिया था। आखिरकार 29 मई 1453 की पोप हटी और तुर्क मामूल के खिलाफ तोपखाने के इब्तदाई गोले से जंग का ऐलान किए बगैर कुस्तुनतुनिया पर खुश्की और तरी की तरफ बढ़े। कदीम जंगी तरतीब के मुताबिक हरावल दस्ते इन नातजर्बाकार नौजवानों पर मुश्तमिल थे जिन्हें जंग के आदाब से कोई वाकफियत न थी। तुर्क अपने दुश्मनों का पहला वार हमेशा ऐसे ही पैदल दस्तों पर रोकते थे।
یونانیوں نے اپنی بے پناہ آتش باری سے ان کے سامنے بھڑکتی ہوئی آگ کی دیواریں کھڑی کر دی، مگر ترکوں کا ریلا اس قدر زوردار تھا کہ جو سپاہی ایک مرتبہ اس کی زد میں آ گیا وہ پھر کسی اور طرف نہ جا سکا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ترک لاشوں سے خندق پٹ گئی، اور دوپہر تک انتہائی گمسان کی جنگ کے بعد یہ نظر آتا تھا کہ گویا وہ قوت پارا پارا ہو چکی ہے جو ترک فوجوں کی پیش قدمی کا منبع تھی۔ میدان جنگ میں موت زندگی سے زیادہ کارآمد ثابت ہوتی ہے۔ ترک اپنی لاشوں سے خندق پاٹ چکے تھے، اب میدان اور فصیل کے درمیان راستہ ہموار ہو چکا تھا۔ صرف یونانی توپ خانے باقی تھے جن کے دھانے آگ کی طرح سرخ ہونے کے بعد تقریباً ٹھنڈے ہو رہے تھے، اور یونانی صفوں میں توپوں کی گھن گرج کی جگہ اب کیسر، جولین، تھیوڈورا اور جسٹیانی کے کھوکھلے نعرے گونج رہے تھے۔ سلطان میدان جنگ کا جائزہ لینے کے لیے ایک ٹیلے پر چڑھ گیا۔ دن ڈھل رہا تھا، یونانیوں کا جوش و خروش ختم ہو رہا تھا، ترکوں کے حوصلے لمحہ بلمحہ بلند ہو رہے تھے۔ سلطان نے اپنے چیدہ چیدہ سواروں سمیت آخری حملے کی تیاری شروع کر دی۔ وہ ٹیلے سے نیچے اترا تو تتار اس کے سامنے کھڑا تھا۔ سلطان اسے دیکھ کر مسکرایا۔ کہو کیا خوشخبری سنانے آئے ہو؟ کہو کیا خوشخبری سنانے آئے ہو؟ میں قسطنطنیہ پر آخری حملہ کرنے کی اجازت لینے آیا ہوں۔ تمہیں کس نے روکا ہے؟ 14 توپ خانے تمہارے اشاروں پر کام کر رہے ہیں، اور اب اس کی کوئی قید نہیں کہ تم فصیل کے کس حصے پر گولے پھینکو۔ بات ختم کر کے سلطان تاتار کے قریب آ گیا۔ توپ خانے نے اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن میں اپنے مختصر سے دستے کے ساتھ فصیل پر پہلا حملہ کرنا چاہتا ہوں، اور ہماری طرف سے تمہیں اس کی بھی اجازت ہے۔ یہ سن کر تاتار گھوڑے کو سر پر دوڑاتا ہوا پہلے توپ خانے کے پاس آیا، ایک ہوشیار افسر کو اپنی جگہ مقرر کیا، اسے ضروری ہدایات دیں، اور پھر 30 سپاہی ساتھ لے کر فصیل کی طرف بڑھا جہاں اسے کیسر اور اس کے سپاہی ہی سیاہ پوش مسیحی راہب جولین اپنی سپاہ کا جوش بڑھاتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ سلطان اپنے ارد گرد اناتولیا، رومانیہ اور اپنے محافظ دستوں کے سپاہی جمع کر چکا تھا۔ وہ شام سے پہلے پہلے اس جنگ کا فیصلہ کر دینا چاہتا تھا۔ جانثار نے ولولوں اور امنگوں کے ساتھ سلطان کے آگے پیچھے سمندر کی لہروں تک موج در موج بڑھ رہے تھے۔ اب فصیل پر قبضہ کرنے کے لیے آخری جنگ شروع ہو چکے تھے۔ سلطان اپنے شبرنگ گھوڑے پر بیٹھا تھا، ہاتھ میں بھاری آہنی گرز سنبھالے سپاہیوں کو مختلف مقامات پر حملہ کرنے کے لیے اشارے کر رہا تھا۔ کمزور دل سپاہیوں کی آہوزاری اور زخمیوں کی چیخو پکار جنگی باجوں کی ہیبت ناک آواز میں دب گئی۔ سلطان کو معلوم تھا کہ ایسے موقعوں پر نعروں اور تقریروں کی نسبت طبلِ جنگ کی آواز سپاہیوں کے خون کی گردش تیز کرنے کے لیے انتہائی مفید ثابت ہوتی ہے۔ صفو جہازوں اور تیرنے والے پل سے ترک توپیں چاروں طرف آگ برسا رہی تھی۔ شہر اور میدان، ترک اور یونانی اس دھوئیں کے بادلوں میں چھپ گئے، جس کے ختم ہونے میں صرف 2 ہی صورتیں تھیں، یا تو ترک ختم ہو جائے یا پھر رومی سلطنت کا دارالحکومت۔ ترک ایک ایک انچ زمین کے لیے لڑ رہے تھے، اور سلطان ان کی شجاعت پر ہدیہ تبریک پیش کر رہا تھا۔ جہاں 10,000 جانباز مرنے اور مارنے کا عہد کر کے میدان میں بجلیوں کی طرح لپک رہے تھے، وہاں خون، موت اور لاشوں کے علاوہ اور کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ وہاں خون، موت اور لاشوں کے علاوہ اور کچھ دکھائی نہیں دے سکتا۔ فصیل کے جس حصے پر خون، موت اور تباہی کا یہ کھیل کھیلا جا رہا تھا، وہاں سارے قسطنطنیہ کی دفاعی قوت اکٹھی ہو چکی تھی۔ کیسر، جولین، جسٹیانی اور آئساڈور اسی مقام پر تھے اور یونانی کے حوصلے بڑھا رہے تھے۔ سلطان 10,000 جانبازوں کے ساتھ فصیل کے اندر داخل ہونے کی کوشش کر رہا تھا، اور تاتار صرف 30 سپاہیوں کے ساتھ یونانی صفوں میں کسی ایسے شگاف کا منتظر تھا جس میں وہ اپنے دستے کے ساتھ پچر کی طرح گھس جائے، لیکن یونانی آہنی دیوار کی طرح جمے ہوئے تھے۔ جہاں ایک سپاہی گرتا وہاں 20 اور آ جاتے، اور ان میں سے ہر ایک سپاہی سر سے لے کر پاؤں تک لوہے میں غرق ہوتا۔ جنگ جنون کی منزلوں تک جا پہنچا تھا۔ سورج نے مغربی افق کو رنگنا شروع کر دیا، روشنی زردی میں اور زردیاں سرخیوں میں بدلنے لگیں۔ تاتار کو ایسے محسوس ہوا جیسے اس محاذ کی اصل قوت وہ سیاہ پوش راہب ہے جو کیسر سے بھی زیادہ ترکوں کی پیش قدمی کے آگے رکاوٹ پیدا کر رہا ہے۔ اس نے ارجمند سے کمان لی اور تیر چلے میں چڑھایا اور موقع کا انتظار کرنے لگا۔ موقع ملتے ہی اس نے تاک کر ایسا تیر مارا جو جولین کے بازو میں لگا اور وہ ایک دم بیٹھ گیا۔ تیر نکالا، سنبھلا، مگر بوڑھے راہب کے پاؤں اس کے جسم کا بوجھ اٹھا نہ سکے۔ وہ پیچھے ہٹا۔ کیسر نے اسے روکا۔ جسٹیانی نے اسے سہارا دے کر کہا،
تمہارا زخم معمولی ہے مگر خطرہ اپنے عروج پر ہے، یہاں تمہاری موجودگی بے حد ضروری ہے۔ اور پھر جاؤ گے بھی کہاں؟ جولین نے کیسر کو دیکھا اور جواب دیا، مجھے ابھی جانے دو، میں پھر آ جاؤں گا بہت جلد۔ یہ کہتے ہی وہ اندرونی دیوار کے ان شگافوں میں روپوش ہو گیا جو ترکوں کی شدید گولہ باری سے قدم قدم پر نظر آنے لگے۔ جولین کے ہٹتے ہی وہ بہادر سپاہی جو ابھی تک فصیل پر لڑ رہے تھے پیچھے ہٹے۔ تھیوڈورا نے انہیں حوصلہ دینے کی کوشش کی۔ اس نے کہا، بے وقوفو، اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالو، تمہاری سلامتی اسی میں ہے کہ شام تک دشمن کے راستے میں چٹانوں کی طرح جمے رہو۔ تمہاری زندگی اور موت میں عنقریب بہت جلد رات حائل ہونے والی ہے۔ اس ایک رات میں تم اپنے بیوی بچوں سمیت شہر سے جا سکتے ہو۔ اور سپاہی ایک بار پھر اپنے اپنے مورچوں میں آگے۔ تاتار نے اس فرصت سے فائدہ اٹھایا۔ کیسر فصیل کے معائنے کے لیے آگے بڑھا۔ ابھی تک 100 شاہی محافظ اس کے ساتھ تھے۔ تاتار شروع ہی سے فصیل کے اس حصے پر نظریں جمائے ہوئے تھا جس میں شگاف پڑ چکا تھا۔ جب اسے کیسر کو 100 محافظوں سمیت اس طرف بڑھتے دیکھا تو اس نے اپنے 30 سپاہیوں سے مخاطب ہو کر کہا، دوستو، 50 دن کے اس محاصرے کے دوران میں نے دن رات ایسے موقع کی تاک میں رہا۔ تمہارے سامنے فصیل میں شگاف بھی ہے اور کیسر بھی۔ آؤ ہم نہ صرف یہاں ترک پرچم گاڑ دیں بلکہ کیسر کو بھی زندہ گرفتار کر لیں۔ یقین کرو، قسطنطنیہ کی فصیل پر پرچم گاڑنے اور قسطنطین کے جانشین کے سر سے سنہری تاج اتارنے میں ایسی لذت ہے جسے محروم ہونے پر تم عمر بھر افسوس کرو گے۔ آؤ، مختصر سی زندگی میں نام پیدا کرنے کے لیے ایسے شاندار موقع بار بار نہیں آتے۔ تاتار کے ایک ہاتھ میں علم اور دوسرے میں تلوار سونت کر وہ تیزی سے شگاف کی طرف بڑھا۔ کیسر وہاں پہلے سے ہی پہنچ چکا تھا۔ یونانی محافظ نیزے اور تلواریں سونتے شگاف کے سامنے جم گئے، مگر تاتار اب پیچھے ہٹنا گوارا نہ کر سکا۔ اس نے ارجمن سے کہا، تیروں کی باڑ مارو۔ تیروں کی بوچھاڑ میں تاتار آگے بڑھا۔ شگاف پڑنے کے بعد فصیل مشکل سے اس کے قد سے برابر اونچی رہ گئی۔ وہ کود پر اس پر چڑھا، پرچم گاڑا اور نعرہ مارتا ہوا کیسر پر پل پڑا۔ اس کا نعرہ سن کر تازہ دم یونانی دستے کیسر کے ارد گرد پروانوں کی طرح جمع ہونے لگے۔ قریبی برج سے یونانیوں نے ترکی پرچم پر تیروں اور آتشی گولوں کی بارش برسانا شروع کر دی اور پرچم کی دھجیاں اڑ گئیں، لیکن پھر بھی ہلالی پرچم کی چند دھجیاں قسطنطنیہ کی فصیل پر بدستور لہراتی رہیں، جنہیں یونانی شام کے جھٹپٹے میں اچھی طرح اپنی زد میں نہ لا سکے۔ ارجمن دستے کے ساتھ تاتار کے پیچھے پیچھے کیسر کی طرف بڑھا۔ کیسر نے بھاگنے کی کوشش کی۔ تاتار نے ایک یونانی کے ہاتھ سے نیزہ چھین کر کیسر کی پیٹھ پر مارا۔ وہ لڑکھڑایا، گرا اور یونانی ٹڈی دل کی طرح کیسر کی لاش پر جھک گئے۔ تاتار نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ ارجمند اپنے سپاہیوں کے ساتھ اس کے قریب آ چکا تھا۔ تاتار نے ایک سپاہی سے کہا، شام رات میں تبدیل ہو چکی ہے، ہم فصیل کی اندرونی دنیا سے ناواقف ہیں۔ یونانی ٹڈی دل کی طرح جمع ہو رہے ہیں اور ہماری مدد کے لیے ایک سپاہی بھی نہیں آ رہا۔ ہم فصیل پر پرچم گاڑنے میں کامیاب ہو گئے ہیں، جسے سلطان بھی دیکھ چکا ہوگا۔ چلو اب یہاں سے واپس چلتے ہیں۔ تاتار نے اپنے سپاہیوں کو دیکھا اور کہا کہ کتنے بد نصیب ہو، آب حیات کے چشمے پر پہنچ کر پیاسے واپس جانا چاہتے ہو۔ کیسر تمہارے سامنے زخمی پڑا ہے، تاج اس کے سر سے گر چکا ہے، میں تاج اٹھائے بغیر واپس نہیں جا سکتا۔ ترک پرچم قسطنطین کی فصل پر لہرا رہا تھا۔ کیسر چند لمحوں کا مہمان تاتار کے سامنے پڑا دم توڑ رہا تھا اور اس کا تاج تاتار کی ٹھوکروں میں تھا۔ وہ تاج دے کر اپنے جذبات اور محسوسات کا گلا نہ گھونٹ سکا۔ اسے اپنے گرد و پیش پر نظر ڈالی۔ ارجمند کے آس پاس ابھی تک 20-22 ترک سپاہی بڑی ہی بے جگری سے لڑ رہے تھے۔ تاتار کیسر کی طرف لپکا اور اس کا تاج اٹھا لیا۔ کیسر کے اور زیادہ قریب آیا۔ وہ ابھی تک زندہ تھا لیکن صرف چند ہی لمحوں کا مہمان۔ اس نے کیسر کا تاج اوپر اچھالتے ہوئے ترک سپاہیوں سے مخاطب ہو کر کہا، بہادرو، تمہیں مبارک ہو، ہم جس کام کے لیے آئے تھے اس میں کامیاب ہوئے۔ ترک پرچم ابھی تک فصیل پر لہرا رہا ہے اور کیسر کا تاج میرے قبضے میں ہے۔ اب واپس چلنے کی کوشش کرو، زندہ واپس چلنے کی آخری کوشش۔ تاروں کی نہایت حسین اور خنک روشنی میں جب تاتار کیسر کے تاج کے ساتھ فصیل سے باہر نکلنے کی آخری کوشش کر رہا تھا، اس کے زخمی شانے سے رستا ہوا لہو کیسر کے تاج کو رنگین بنا رہا تھا اور تھیوڈورا راہبہ کے لباس میں فصیل کے قریبی برج پر کھڑی اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی، تاتار نے آج تک اپنی زندگی کے متعلق جس قدر پیش گوئیاں کی ہیں وہ ہر بہر پوری ہوئیں۔ آج اس نے آخری خواہش بھی پوری کر لی، مگر خود میری حسرتوں کا کیا انجام ہوگا؟ یہ صدمہ اس کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ وہ نیزہ لہراتی ہوئی اور گلے کی پوری قوت سے چلاتی ہوئی برج سے اتری۔ فلپ اور سکندر کے بیٹو،
جولیس سیزر و قسطنطین اعظم کی عزت کے محافظوں، صلیب کے علمبرداروں، وقت کی بے رحم کمان سے چھوٹا ہوا تیر دوبارہ پلٹ کر نہ آئے گا۔ رومت الکبریٰ کی عظمت رفتہ کی آخری نشانی، کیسر کا تاج، قسطنطنیہ کی دیواروں سے نکل کر کبھی واپس نہ آئے گا۔ زندگی کا انجام موت ہے، زندگی لوٹ کر نہ آئے گی، نام باقی رہ جائے گا۔ آگے بڑھو اور دشمن کے ہاتھ سے تاج چھین لو۔ ایک حسین عورت کے ہونٹوں سے نکلے ہوئے یہ الفاظ جیسے آگ کی چنگاریاں بن گئے۔ تھیوڈورا نے جیسے وہ بند توڑ دیا جس کے ارد گرد صدیوں سے پانی جمع ہو رہا تھا۔ ایک ریلا اٹھا جو قسطنطنیہ کی منہدم دیواروں، پتھروں، اینٹوں اور یونانی سپاہیوں کی لاشوں کے اوپر بہتا ہوا ترکوں کی طرف بڑھا، تاتار کی طرف لپکا، مگر تاتار جا چکا تھا۔ کیسر کی آنکھیں ہمیشہ کے لیے بند ہو چکی تھیں، مگر تھیوڈورا کی آنکھیں اب بدتریج کھلنے لگی تھیں۔ آج اسے اپنی طاقت کا بھرپور احساس ہو رہا تھا۔ اس نے اپنے حالی ہاتھوں سے اپنا دل ٹٹولا، اپنی روح کی گہرائیوں میں جھانکنے کی کوشش کی۔ اس کی بے شمار حسرتوں، ارمانوں، امیدوں، خواہشوں اور منگوں کے لیے بے ترتیب ملبے میں سوائے تاتار کے اور کچھ دکھائی نہ دیتا تھا۔ وہ ایک بہادر دشمن تھا، وہ ایک سچا دوست تھا، وہ مرد میدان تھا۔ حقیقت میں وہی تھیوڈورا کی زندگی کا ساتھی تھا۔ تھیوڈورا کے دل سے جیسے ایک پھونک سی اٹھی اور وہ نمناک آنکھوں سے اس بہادر سپاہی کو دیکھنے لگی جو ہزاروں رومیوں کی موجودگی میں ان کے بادشاہ کا تاج چھین کر لیے جا رہا تھا۔ سلطان فصیل پر لہراتا ہوا اسلامی پرچم دیکھ چکا تھا۔ شام کے قریب یہ کامیابی حقیقت میں بہت بڑی کامیابی تھی، مگر اس وقت فصیل کے اندر داخل ہونا مصلحت کے خلاف تھا۔ یونانیوں کا زور ٹوٹ چکا تھا، لیکن پھر بھی صبح تک انتظار کے سوا اور کوئی چارہ نہ تھا۔ اس نے فوج کو واپسی کا حکم دینے سے پہلے اس مقام پر نظر ڈالی جہاں تاتار اپنے دستے کے ساتھ موجود تھا، اور اب تاتار کو اپنی جگہ موجود نہ پا کر سلطان پریشان سا ہو گیا۔ یونانی فصیل کے اس حصے پر ابھی تک آگ برسا رہے تھے جہاں تاتار کیسر کے تاج کے ساتھ واپس آنے کی کوشش کر رہا تھا۔ سلطان سوچنے لگا، یونانی اس دیوانگی سے کیوں آگ برسا رہے ہیں؟ فصیل پر یہ پرچم کس نے گاڑا؟ تاتار کہاں ہے؟ سلطان کو پریشان دیکھ کر قزل پاشا نے کہا، میں نے تاتار کو اس شگاف میں داخل ہوتے تو دیکھا تھا، مگر واپس آتے نہیں دیکھا۔ سلطان تیزی سے اس شگاف کے قریب آیا۔ آتشی گولوں کی روشنی میں سلطان نے دیکھا سینکڑوں یونانی جمع تھے۔ یہ ایک خطرناک بات تھی۔ سلطان نے حکم دیا انہیں فوراً منتشر کیا جائے۔ ترک تیر اندازوں نے باڑ ماری، یونانی منتشر ہونے لگے اور تاتار اپنے سپاہیوں سمیت کیسر کے تاج کو اچھالتا ہوا نظر آیا۔ تاتار کو سلامت دیکھ کر سلطان مطمئن ہو گیا۔ وہ تیزی کے ساتھ سلطان ہی کی طرف آ رہا تھا۔ جب وہ قریب آیا تو سلطان نے مسرت بھری آواز میں اسے خوش آمدید کہا۔ تاتار نے جھک کر کیسر کا سنہری تاج سلطان کی خدمت میں پیش کیا، جسے دیکھ کر سلطان خوشی سے چہلایا۔ کیسر کا تاج! تاتار، تم نے واقعی آج ایک بہت بڑا کارنامہ انجام دیا۔ زندہ باد، تم انعام کے مستحق ہو۔ تاتار نے مسکرا کر ایک بار پھر سلطان کا شکریہ ادا کیا۔ مرحبا تاتار، مرحبا۔ سلطان نے تاتار کے ہاتھ سے تاج قبول کرتے ہوئے کہا، کیسر کا کیا انجام ہوا؟ وہ مارا گیا علیجا۔ تم آج سے قسطنطنیہ کے گورنر مقرر کیے گئے۔ سلطان نے تاتار سے ہاتھ ملایا، اور جس قدر افسر سلطان کے قریب موجود تھے سب نے تاتار کو ہدیہ تبریک پیش کیا۔ تاتار کا ایک ہاتھ فولادی زرہ پہنے ہوئے غیر ارادی طور پر کندھے کی طرف اٹھا جہاں سے ابھی تک خون بہہ رہا تھا۔ جب سلطان کی نظر تاتار کے کندھے پر پڑی تو اس نے شاہی جرات سے مخاطب ہو کر کہا، تم تاتار کے خیمے میں جا کر اس کی مرہم پٹی کرو۔ اور پھر تاتار سے کہا، تم آرام کرو، تمہاری کامیابی کی یاد میں ہم ترک سپاہ کو ایک شاندار دعوت دے رہے ہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ تم اس خوشی میں شریک ہو سکو گے۔ 19واں باب، استنبول۔ ہنگری کے دارالحکومت بوڈا کی فضا آج پھر جوشیلے نعروں سے گونج اٹھی تھی۔ سینٹ نکولس کے چوک میں مسلح فوجوں اور رضاکار دستوں میں بدتریج اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ پاپائے روم کے نائب کارڈینل جولین کی آواز یہاں پہنچ چکی تھی۔ سلطان محمد کی قسطنطنیہ پر طوفانی یلغار کے افسانے اب حقیقت بنتے جا رہے تھے۔ مسیحی یورپ میں ایک بار پھر ایک سرے سے دوسرے سرے تک پھر سے مذہبی تعصب کی آگ بھڑک اٹھی تھی، اور آج پھر ہنگری کا مشہور سپا سالار ہنیاڑی سب کی توجہ کا مرکز بنا ہوا تھا۔ ولاڈی سلاس کے محل کا محسوس حال مشیروں اور فوجی سلاروں سے بھرا ہوا تھا۔ اس اجتماع میں قسطنطنیہ کے لیے مؤثر کمک بھیجنے کے سوال پر غور ہونے ہی والا تھا کہ جولین کا ایلچی
हनियाड़ी के करीब ही एक कुर्सी पर बैठा इस सारी सूरत-ए-हाल का जायजा ले रहा था। जब तमाम मसीही लीडर जमा हो गए तो हाल के तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए और हनियाड़ी का इशारा पाकर जूलियन का एलची अपनी जगह पर खड़ा हो गया। उसने नहायत ही दर्द भरे लहजे में कुस्तुनतुनिया और उसके बाशिंदों की दास्तान मजलूमियत सुनाई, और जब उसने ये कहा कि इस वक्त कैसर का ताज खतरे में है तो हाल के एक कोने से आवाज आई, कैसर का ताज ही नहीं, मसीह की अजमत भी खतरे में है। इस आवाज पर थोड़ी देर के लिए हाजरीन के दिलों में जोश पैदा हो गया। नौजवान सलारों के हाथ अपनी तलवारों के कब्जों पर जा पड़े और सबने एक साथ कहा, हम इस खतरे को हमेशा के लिए मिटा देंगे। हनियाड़ी मुस्कुराता हुआ उठा। उसने हाल में चारों तरफ निगाह दौड़ाई, हर शख्स के चेहरे को गौर से देखा और फिर तकरीर करने के लिए अपना दायां हाथ बुलंद किया। सारे हाल पर खामोशी छा गई। माजी की तारीख उसके चेहरे पर कुंदा थी। उसने उस तारीख के औराक को उल्टा और फिर बुलंद आवाज में पुकारा, आज हम अपनी कौमी जिंदगी के एक ऐसे मोड़ पर खड़े हैं जहां से पीछे पलटने के तमाम इम्कानात खत्म हो चुके हैं। हमारे सामने एक ऐसी आग भड़क रही है जिसके शोले सलीबे मुकद्दस के साथ साथ उसके हर मुहाफिज को भी अपनी लपेट में ले चुके हैं। अगर हम मसीह की अजमत को तस्लीम करते हैं तो हमारे लिए यहाँ महज एक तमाशाई का किरदार अदा करना बहुत मुश्किल है। कुस्तुनतुनिया के बाद यकीनन हमारी बारी है, और अगर हम आज आंखें बंद करके आग के समुद्र में कूद पड़ते हैं तो बहुत मुमकिन है कि इस आग को अपनी सख्त जानी से ठंडा कर दें, उसके शोलों का रुख दूसरी तरफ मोड़ दें, और अगर नामुरादी ही हमारा मुकद्दर हो चुकी है तो बहादुरों की मौत क्यों ना मरे, अपने मजहब के तकद्दुस की हिफाजत करते हुए जान क्यों ना दे दें। बेशक बेशक हम तैयार हैं। हाल एक बार फिर तुंदो तेज नारों से गूंज उठा। हनियाड़ी ने अपना हाथ फिर बुलंद किया और जब लोग खामोश हो गए तो मुख्तसर लफ्जों में अपना फैसला सुना दिया। आने वाली रात के आखिरी हिस्से में हमें निहायत ही खामोशी के साथ यहाँ से कूच करना होगा। हमारे पास सेंट निकोलस चौक की हैसियत बदस्तूर फौजी कैंप की रहेगी। नए रजाकार भर्ती होते रहेंगे और कुमक का सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा कि कभी टूटने ना पाए। हनियाड़ी के इस फैसले की हर तरफ से तायद की गई और फिर तकरीबन हर शख्स आने वाले वाकयात के बारे में सोचने लगा। विलाडिस्लास के महल में जो कुछ हुआ इंतहाई राजदारी से हुआ, लेकिन हनियाड़ी का ये फैसला उस हाज इज्तिमा के मुंतशिर होने से पहले पहले सारे बुढ़ा में फैल चुका था और हर शख्स कुस्तुनतुनिया चलो का नारा लगा रहा था। रात मुश्किल से तीसरे पहर में दाखिल हुई थी। तुर्क फौज अगली सुबह कुस्तुनतुनिया में दाखिल होने का यकीन लेकर बिखर गई थी। थके मांदे सिपाही इत्मीनान की नींद सो रहे थे कि अचानक एक शोर उठा। तोपों की घनघराई से क़यामत सी आ गई। कुस्तुनतुनिया के मुंतहिम दीवार लरज उठे। शिकस्ता फसील और बुर्जों से चारों तरफ अंधाधुंध आग बरस रही थी। तुर्क हैमे, जहाज और जंगी साजो सामान सब खतरे में था। सुल्तान हड़बड़ा कर उठ बैठा। उसने आंखें मलने के बाद लम्हा भर तवक्कुफ किया और फिर तेजी से हैमे के बाहर आ गया। सारे मैदान में हद्दे निगाह तक शोले ही शोले नाच रहे थे। उसे बहुत जल्द मालूम हो गया कि यूनानियों ने अचानक हमला कर दिया है। उसे फौरन तैयार होने का हुक्म दिया, मगर इससे पहले कि तुर्क सिपाह नींद से बेदाग होकर एक मरकज पर जमा होती, आछी गोलों के साए में यूनानी तुर्कों के सर पर आ पहुंचे थे। यूं मालूम होता था उन्हें रातों रात बहुत भारी कुमक मिल गई है, लेकिन ये बुझते हुए चिराग के भड़कने का आखिरी तमाशा था। यूनानियों की हकीकी कुव्वत पारा पारा हो चुकी थी। जूलियन अपने जख्मी बाजू को संभाले गले की पूरी कुव्वत से चीख रहा था, बहादुरों, ये वक्त है, आगे बढ़ो और दुश्मन को उसके साजो सामान समेत तबाह कर डालो। कुस्तुनतीन आजम का आखिरी जानशीन बहादुरों की तरह अपने वतन की हिफाजत करता हुआ शहीद हो चुका है, मगर उसकी मौत मसीहियत की मौत नहीं है। उसका ताज तुर्कों के कब्जे में है। तो क्या हुआ? उसका तख्त अभी तक हमारे पास है, और ये तख्त उस बहादुर की अमानत है जो तुर्कों के हाथ से कैसर का ताज छीन कर अपने सर पर रखेगा। आओ मेरे साथ आगे बढ़ो और सोई हुई तुर्क भेड़ों पर भूखे भेड़ियों की तरह टूट पड़ो। इस शबहून में कामयाबी हमें उस खुशनसीब नौजवान से मिलाएगी जो कुस्तुनतीन आजम का जानशीन करार दिया जाएगा। दरअसल ये रोमतुल कुबरा के दम तोड़ते हुए इक्तदार का आखिरी संभाला था, जिसने दूर दूर तक तबाही फैला दी थी। यूं मालूम होता था जैसे इबलीस अपने हवारियों समेत आतिशबाजी का लुत्फ उठा रहा था। तुर्क उस वक्त संभले जब उनके इर्द गिर्द तबाही और हलाकत के समुद्र में तूफान बर्पा हो चुका था। सुल्तान ने बड़ी मुश्किल से मुट्ठी भर अफसरों और जानिसारों को अपने गिर्द जमा किया और उनसे कहा, मुसलमानों, तुम देख रहे हो दुश्मन ने किस कदर नाजुक वक्त में हमें परेशान किया है। इससे तुम अंदाजा कर सकते हो कि हवा वो कितने ही कमजोर क्यों ना हो,
उससे कभी गाफिल न रहना चाहिए। दुश्मन की इस जिसारत से तुम्हें ये समझने में कोई दिक्कत पेश नहीं आनी चाहिए कि अगर कोई चाहे तो इंतहाई मायूसी के आलम में भी अपनी शिकस्त को फतह से बदलने के लिए जान पर खेल सकता है। लेकिन मुजाहिदो, घबराने की जरूरत नहीं। आज से पूरे 2000 साल पहले सिकंदर ने मगरिब में जो मादी चिराग जलाया था, ये उसका आखिरी संभाला है। तुम आगे बढ़ो और जोरदार फूंकों से उसे हमेशा के लिए गुल कर दो। फतह तुम्हारी राह देख रही है। सुल्तान की ललकार पर तुर्क संभल चुके थे। वो आगे बढ़े। यूनानी आग के समुद्र का सैलाब रुक गया, बल्कि फौरन ही एक मुतसिर से महाज पर यूनानी पीछे हटने लगे और तुर्कों का हल्का उनके गिर्द तंग होता गया। जूलियन अपने स्याह कलीसाई लिबास में बदहवास होकर भागा भागा फिर रहा था और उसके हाथ से लंबी स्याह सलीब गिर चुकी थी। फिर भी वो 10-12 यूनानी मुजाहिदों के साथ सेंट रोमानोस के दरवाजे तक पहुंचने में कामयाब हो चुका था। तुर्क मैदान में धाड़ रहे थे। चिराग बुझ चुका था और अब उसमें से धुएं की एक लकीर बुलंद होकर हल्के बनाती कुस्तुनतुनिया के हर गुंबद और मीनार पर फैलती चली जा रही थी। जूलियन जब फसील के एक शिगाफ से आगे बढ़ रहा था, मुसलमान मुजाहिद उसकी तरफ लपके, मगर सुल्तान ने उन्हें रोक दिया। भागने वाला खुद जख्मी है, उसके ताकुब की जरूरत नहीं। फिर उसने बावाज़े बुलंद कहा, ठहरो, पो फटने वाली है, सिर्फ चंद लम्हे और इंतजार करो। हम इंशाल्लाह सुबह की नमाज सूफिया में जाकर पढ़ेंगे। हमारी कसम पूरी होने का वक्त आ गया है। कैसर की मौत के बाद मशरकी सल्तनत में एक होलनाक तूफान बर्पा हो गया। यूं महसूस होता था गोया जूलियन और थियोडोरा एक दूसरे से अलग अलग सैलाब का रुख बिल्कुल मुतजाद वस्तुओं में बहे चले जा रहे थे। जूलियन क्या सोच रहा था और हो क्या गया? अब उसके सामने एक ही रास्ता था, मौत या गुमनामी का तारीखकार। काश वो तीर उसके बाजू और कूले के बजाय सीने में उतर गए होते, जिनकी तकलीफ से उसे मौत की लज्जत महसूस हो रही थी। और थियोडोरा एक दोराहे पर खड़ी थी, एक उफक पर मसीहियत का डूबता हुआ आफताब। जूलियन हनियाड़ी, कैसर, जस्टियानी और तमाम कलीसाई अजमतों को तारीकी के हवाले करता नजर आ रहा था और दूसरे उफक पर एक नई सुबह मुस्कुरा रही थी। तातार कैसर के ताज को फिजा में उछालता हुआ दिखाई दे रहा था। उस वक्त थियोडोरा के दिलो दिमाग में अजीब कश्मकश जारी थी। वो सोचती थी और सोच सोच कर रह जाती थी। उसकी सोच के दायरे अलग अलग थे, मुतजाद और अनगिनत। कभी दबी हुई मजरूम मोहब्बत उसके जमीर को झंझोर डालती थी, कभी कौमी गैरत दिल पर चरके लगाती थी और कभी अपनी नाकामी का एहसास खून के आंसू बहाने पर मजबूर कर देता। सोच के इन दारों में भटकते भटकते उसे ख्याल आया कि अब भी तातार उसे कबूल कर लेगा, और क्या अब वो खुद भी तातार के पास जाना गवारा कर लेगी? टूटे हुए बाजू गले का हार बन जाते हैं, मगर वो अपनी जगह से निकली हुई आंखें फेंक दी जाती हैं। क्या वो ये बेनूर आंखें लेकर तातार के सामने जा सकती है? महल की मरमरी कुशादा और तवील सीढ़ियों पर बैठी थियोडोरा अपने ख्यालों के साथ प्रवास कर रही थी और वो अभी तक किसी फैसले पर ना पहुंच पाई थी कि उसने देखा खून में लथपथ जूलियन ने भी उसे देख लिया था। उसे यह हरगिज उम्मीद न थी कि थियोडोरा आखिरी वक्त उसे यूं दिखाई देगी। हिलाफे तवक्का अपने सामने पाकर उसमें अजीब तवानाई आ गई और एक सेहतमंद नौजवान की तरह वो जल्दी जल्दी जीने तय करने लगा। लेकिन अभी कुछ फासला बाकी था कि लड़खड़ा कर गिर पड़ा। उसने कोशिश की मगर ना उठ सका। कदम उसका साथ न दे सके और उसका खून सीढ़ियों को रंगीन करने लगा। थियोडोरा पथराई आंखों से उसकी तरफ देख रही थी, उस वक्त जबकि वो खुद अपनी जात से उसे कोई हमदर्दी ना थी। वो किसी दूसरे के बारे में भला क्या सोच सकती थी? वो तो अब जूलियन की तरफ देखना भी ना चाहती थी। उसे जिंदगी की आखिरी मंजिल पर मालूम हुआ था कि जूलियन वाकई जादूगर है, एक ऐसा इंसान जिसने सिराब को समुंदर साबित करने के लिए अपनी तमाम सलाहियतें सर्फ कर दी थीं, जिसने उसे एक ऐसे रास्ते पर डाल दिया था जिसकी कोई मंजिल ना थी। उस रास्ते पर दौड़ते दौड़ते उसके नाजुक पैरों में छाले पड़ गए थे और अब ये छाले उसे पूरी तरह तकलीफ दे रहे थे। मगर उसके अंदर जो अकीदा परस्त बलकानी दुशेजा छुपी बैठी थी, उससे ना रहा गया। वो उठी। कार्डिनल जूलियन सही एक मसीही मुजाहिद आखिरी वक्त तक मसीहियत की अजमत के लिए जहाद करते करते अब दम तोड़ रहा था, तन्हा, बेयारो मददगार। थियोडोरा को अपनी और जूलियन की जिंदगी में एक अजीब मुशाबत नजर आने लगी। आज वो शख्स भी यतीम और बेनवा था जिसके इस्तकबाल के लिए कभी हंगरी का नामवर बादशाह सिजिस्मंड, यूरोप के मुमताज सालार हनियाड़ी और मशरिक का अजीम तरीन कैसर मैनुअल सरोकत खड़े हो जाते थे। वो खुद कौन थी? वो थी जिसने हनियाड़ी और कैसर मैनुअल को बड़ी हकारत के साथ ठुकरा दिया था, लेकिन आज वो भी बड़ी बदनसीब थी।
اسے جولین کو دیکھا جو بڑی ہی عاجزی کے ساتھ بدستور اس کی طرف تک رہا تھا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھی، اس کے قریب آ کر اس کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ اس نے پیار سے تھیوڈورا کو دیکھا اور کہا، میری بچی، مجھے قسطنطنیہ کی شکست کا ملال نہیں، یہ تباہی تو ناگزیر تھی۔ مجھے مشرقی کلیسا کے روحانی شمع کے بجھ جانے کا بھی غم نہیں، مگر میں مسیحیوں کی اس بے حسی کو کبھی معاف نہ کروں گا کہ انہوں نے قسطنطنیہ کو اجڑتے دیکھا اور اسے بچانے کی ذرا کوشش نہ کی۔ خاص طور پر ہنیاڑی کو تو ہرگز نہ بخشوں گا، جسے مدد دینے کا وعدہ تو کیا مگر پورا نہ کیا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آئے، مگر سلطان محمد کو اب مسیحی مذہب کی بے کسی کا یقین ہو گیا ہے۔ ان قریب ہمارے مقدس مجسمے اور صلیبے ترک گھوڑوں کے قدموں میں پامال ہوں گی اور ان پر ماتم کرنے والا کوئی نہ ہوگا۔ جولین کی آنکھوں سے موت جھانک رہی تھی، جسے دیکھ کر تھیوڈورا کے آنسو نکل پڑے۔ جولین نے آنکھیں کھولی اور ہاتھ اٹھا کر دعا دینے کی کوشش کرتے ہوئے بولا، میں تمہارے اس اثار اور مذہب سے محبت پر گواہ رہوں گا میری بچی۔ بے شک تم سینٹ صوفیہ اور سینٹ پیٹر کے گرجوں سے زیادہ مقدس اور قسطنطین اور ہرکل سے زیادہ محترم ہو۔ تھیوڈورا، میں ڈرتا ہوں عنقریب سینکڑوں ہوس پرستوں کی نگاہیں تمہاری طرف اٹھیں گی، لیکن میری بیٹی، تم عارضی زندگی کی آسائشوں پر رومت الکبریٰ کے وقار اور سارے مغرب کے ناموس کو قربان نہ کر دینا۔ زندگی صرف نام حاصل کرتی ہے اور موت اس نام کو زندہ جاوید بنا دیتی ہے۔ بولتے بولتے جولین اچانک خاموش ہو گیا۔ زندگی کی وہ آگ جس کی کوئی دبی چنگاری ابھی تک اس کے سینے میں چمک رہی تھی، پوری طرح بجھ گئی۔ اس کا وجود اب راکھ کا ایک ڈھیر تھا۔ تھیوڈورا کے دل میں ٹیس سی اٹھی، اسے جھنجھوڑا، مگر اب وہ ایک بے جان لاشا تھا۔ تھیوڈورا سوچنے لگی، مکار جادوگر آخر وقت تک سحر پھونکتا رہا، لیکن اس کی یہ سوچ دیر پانا تھی۔ اب اس کا طلسم ٹوٹ چکا تھا، اور پھر وہ اپنی زندگی پر غور کرنے لگی۔ میں نے آج تک جس چیز سے بھی پیار کیا وہی چھن گئی، جس پھول کو پسند کیا وہی ہزا کے ستم کا شکار ہو گیا۔ میری ہر آرزو، ہر خواہش نامرادی کے مزار میں دفن ہو گئی، اور اس کے دل سے آواز آئی، اپنی قسمت کو بدلنے کے لیے خود کو بدل دو، اپنی دنیا، اپنی کائنات کو بدل دو۔ اور وہ سوچتی رہی، تاتار کو دیکھو، کل تک جوزفیا کی خانقاہ کا دھتکارا ہوا چوکیدار تھا، مگر آج کیسر کا تاج چھیننے والا وہی شخص ہے۔ وہ مشرقی سلطنت کو صفحہ ہستی سے مٹانے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ تاتار نہیں، یہ اس کی زندگی کی ابتدا ہے، جس کی سپاہیانہ زندگی کا آغاز کیسر کے سر سے تاج چھیننے سے ہوا۔ نہ جانے اس کی انتہا کیا ہوگی۔ اس کی خواہش تاریخ عالم میں یادگار تبدیلیاں لائے گی، اور میں ایک زندہ لاش، ارمانوں اور امیدوں کی بوسیدہ قبر۔ میں اسے اپنے مجاوری پر کیوں مجبور کروں؟ میں اس کے راستے میں رکاوٹ کیوں بنوں؟ تم اسے چاہتی ہو؟ تھیوڈورا کے دل نے سوال کیا، اور اس کا جواب دینے سے پہلے ہی اس کی روح تڑپ اٹھی، جیسے کوئی پرندہ پنجرے کی ایک ٹوٹی تیلیاں دیکھ کر اڑ جانے کی کوشش کرتا ہے۔ تم اسے یقیناً چاہتی ہو۔ دوسری بار غور کیا تو تھیوڈورا کی روح مطمئن ہوگی۔ پرندہ اپنی مجبوری کے احساس سے پنجرے کے ایک کونے میں دبک گیا۔ محبت۔ تھیوڈورا کی روح جیسے مسکرا رہی ہو، اسے ڈرتے ڈرتے اپنے ارد گرد دیکھا، کہیں کوئی اسے مسکراتا ہوا دیکھ تو نہیں رہا۔ بد نصیب لڑکی اب اپنی خوشی سے بھی ڈرتی تھی۔ وہ اٹھی، اسے اپنے متعلق فیصلہ کر لیا تھا، ایک عجیب فیصلہ۔ آہستہ آہستہ قدم اٹھاتی ہوئی وہ کیسر کے محل میں داخل ہوئی، جس میں ریشمی پردوں کی سرسراہٹ کے سوا زندگی کی کوئی اور نشانی باقی نہ رہی تھی۔ اور تھوڑی دیر بعد مسیحی جادوگر جولین کا محسوس کلیسائی لباس پہنے، صلیب ہاتھ میں لیے محل کی سیڑھیاں اترنے لگی۔ جب وہ محل کی سیڑھیوں سے اتر رہی تھی، اس کی نگاہیں فصیل کے اس پار نیلگو سمندر کی سطح پر آبی پرندوں کا فضائی رقص دیکھنے لگی۔ وہ لمحہ بھر کے لیے رک گئی۔ یوں معلوم ہوتا تھا پرندوں کا یہ رقص ایک انجانی مسرت اور عظیم کامیابی ہے۔ لیکن وہ مسرت کیا ہو سکتی ہے؟ قسطنطنیہ ویران ہو چکا ہے، اس کے محافظ ایک ایک کر کے ختم ہو گئے۔ اب دھوئیں اور راکھ سے زندگی کی مسرتیں کیسے پھوٹ سکتی ہیں؟ تھیوڈورا کی پلکیں جھک گئیں۔ وہ کچھ دیر بعد جب اس نے آنکھیں کھول کر سمندر کی طرف دیکھا تو دیکھتی ہی رہ گئی۔ آبی پرندوں کا رقص ختم ہو چکا تھا۔ سمندری جہازوں کی ایک مختصر سا قافلہ قسطنطنیہ کے سمندر سے باہر نکلتا دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے آنکھیں مل کر دیکھا، جہاز بہت دور تھے، مگر ان کے بادبان اور بادبانوں کے ساتھ لہراتے ہوئے یونانی پرچم پتہ دے رہے تھے کہ یہ قافلہ یکمک
हनियाड़ी की कमान में आई है। उसका दिल मुसरत के जज्बात से लबरेज हो गया। वो सोचने लगी, मसीही दुनिया का ये नामवर सिपाही शायद इस राख में से कोई चिंगारी तलाश कर सके जिससे एक बार फिर कुस्तुनतुनिया को गरमाया जा सके। लेकिन ये मुसरत, ये उम्मीद, ये फरेब ज्यादा देर तक बाकी ना रही। उसे तस्लीम करना पड़ा कि अब हनियाड़ी का आना बिल्कुल बेसूद है। काश वो कुछ दिन पहले आया होता। काश वो इस तरह की बातें सोचती रही थी कि मान उसे दिखाई दिया जहाज बदतरीज दूर होते चले जा रहे हैं। वो अपने दिल को समझाने लगी, कुस्तुनतीन आजम के मुकद्दस शहर से उठता हुआ धुआं, शायद जहाजों ने देख लिया है। शायद हनियाड़ी ने इस्लामी परचम को कुस्तुनतुनिया की फसील पर लहराते हुए देख लिया और उसे अंदाजा हो गया है कि इस मुख्तसर सी सिपाह के साथ अब सुल्तान मोहम्मद को शिकस्त देना महाल है। थियोडोरा के देखते ही देखते जहाज जैसे समुद्र की बेकरां पहनाइयों में खो गए और वो आहिस्ता आहिस्ता फिर महल की मरमरी सीढ़ियों पर से उतरने लगी। पोप फट रही थी। सुल्तान मोहम्मद घोड़े पर सवार सेंट रोमानोस के दरवाजे से कुस्तुनतुनिया में दाखिल होने वाला था। तातार ने बाजियाब होकर हमरकाबी की ख्वाहिश जाहिर की। सुल्तान ने मुस्कुराकर तातार को अपने शबरंग घोड़े की लगाम थामने की इजाजत दे दी और जब वो शहर में दाखिल हुआ तो सुबह के नरम नो झोंके मोहम्मद फातेह को खुशामदीद कहने लगे। कुस्तुनतुनिया कब्रिस्तान की तरह खामोश था। तुरगोलों से गिरे हुए मकानात के मलबे और उनमें दबी दबी लाशों के सिवा और कुछ नजर न आ रहा था। तातार मोहम्मद फातेह के घोड़े की लगाम पकड़े सेंट रोमानोस से कैसर के महल की तरफ बढ़ रहा था। मोड़ मुड़ते ही सुल्तान के हमरकाब अफसरों ने एक यूनानी राहब को देखकर शोर मचाया। वो जूलियन आ रहा है, पपाए रोम का खास नुमाइंदा, माहिदा जजदैन को तोड़ने वाला मक्कार जूलियन। जूलियन का नाम सुनते ही तातार के जिस्म में गुस्से की चिंगारियां भड़क उठी। वो जादूगर आज पहली बार उसके सामने था जिसने उसकी मुसरत और मोहब्बत की जिंदगी में तूफान मचा रखा था। ये वही पुरस्कार राहब था जो बल्कानी अकीदा प्रस्त नवाबजादी थियोडोरा के दिलो दिमाग और उसकी रूह पर फरमा रवाई कर रहा था। थियोडोरा के हुस्न मासूमियत पर अपना मनहूस तारीख साया डालने वाला शख्स यही था। जब तक जूलियन जिंदा है सल्तनत उस्मानिया में अमन कायम नहीं हो सकता। जब तक जूलियन जिंदा है तातार के दिल की दुनिया में सुकून का कोई इम्कान नहीं। थियोडोरा को मुसरत और इत्मीनान मुयस्सर नहीं आ सकता। तातार रुक गया। सुल्तान का घोड़ा रुक गया। सुल्तान के इर्द गिर्द जिस कदर तुर्क अफसर और सरदार थे सबके सब रुक गए। हर एक की नजर तातार पर लगी हुई थी। तातार ने सुल्तान की रकाब थाम कर कहा, कुस्तुनतुनिया के खुशनसीब फातेह, ये मेरा शिकार है। कुस्तुनतीन आजम के शहर की फतह के सदके मुझे मेरा शिकार मरहमत फरमाइए। सुल्तान ने तातार को मुस्कुरा कर देखा और कहा, तुम्हें तुम्हारा शिकार मुबारक हो। तातार ने सबसे पहले गर्दन मोड़कर अपने कंधे के जख्म को देखा जिस पर पट्टी बंधी हुई थी और फिर उसकी नजरें अर्जमंद पर मरकूज हो गईं जो फातेह कुस्तुनतुनिया के घोड़े के पीछे था। उसने अर्जमंद को अपने पास बुलाया, उसके हाथ से नेजा लिया और उसे तोलता हुआ जूलियन की तरफ बढ़ा। एक दूसरे को आमने सामने देखकर दोनों की रफ्तार बढ़ने लगी। एक दूसरे के करीब पहुंचकर दोनों लम्हा भर के लिए रुके। इस ढीले ढाले स्याह दामन पर कई बेगुनाहों के खून, कई मासूम हसरतों के दाग आसानी से नजर आ सकते थे। तातार को माजी का हर वाकया याद आ गया। उसे यूं मालूम हुआ गोया जब तक जूलियन जिंदा है उस वक्त थियोडोरा अपने दिमाग से सोचने, अपनी आंखों से देखने और अपनी जुबान से बोलने की तकलीफ गवारा न करेगी। जूलियन रकीब था और तातार ऐसा जोशीला नौजवान जो अपने रकीब का वजूद बर्दाश्त न कर सका। वो दीवानावार आगे बढ़ा और अपना नेजा उसके सीने में उतार दिया। ढीले ढाले लिबास में लिपटा हुआ जिस्म चकराया, लड़खड़ाया, संभला और फिर गिर पड़ा। उसके मुंह से हल्की सी जो चीख निकली उसने तातार को बदहवास कर दिया। उसे बिजली की तेजी के साथ नेजा फेंका और उस लाश की तरफ लपका जो उसके करीब पहुंचने से पहले जमीन पर गिर चुकी थी। उसके मुंह पर पड़ा हुआ निकाब सिरक गया था। थियोडोरा! तातार चिल्लाया। हाँ, ये थियोडोरा ही थी। तातार जिंदगी में जिस चेहरे को गौर से देखने की कोशिश में कामयाब न हो सका था, वो जिस औरत को जिंदगी में अपनाने से महरूम रहा था, अब आखिरी वक्त उसका सर तातार के जानुओं पर था और तातार उस पर खामोश चुका हुआ था। अर्जुमन तेजी से आगे बढ़ा मगर उसे सुल्तान के घोड़े से आगे बढ़ने की हिम्मत न हुई और फिर जैसे उसने अपने आप से कहा, तातार की नाकाम मोहब्बत, उसकी जिंदगी की आखिरी हसरत, थियोडोरा। थियोडोरा ने आंखें खोली, तातार को अपने ऊपर झुका हुआ देखा, अपना सर उसके जानुओं पर महसूस किया और फिर आंखें बंद कर ली। जैसे उसे एतबार ही ना आया हो,
جیسے وہ خواب دیکھ رہی ہو۔ نیزے نے اس کی پسلی میں سے گزر کر اس کے دل کو چھیڑ ڈالا تھا۔ موت اس کی ایک عضو پر اپنا تسلط جما چکی تھی اور تاتار سے باتیں کرنے کا توقع کے بالکل خلاف یہ آخری موقع تھا۔ اس کی فتح اور اس کی نجات کی یہ آخری گھڑیاں تھی۔ اس کی آنکھیں اور اس کی نظروں کے تار تاتار کی نظروں میں ڈوب گئے، جیسے وہ اپنی زندگی کی قیمتی متاع ڈھونڈ رہی ہو۔ اس کے دل میں ایک ٹیس سی اٹھی۔ لمحہ بھر کے لیے اس نے اپنے درد کی اذیت کو کم کرنے کے لیے آنکھیں بند کی، جس کی گھنی سیاہ پلکیں اب جیسے خمار آلود ہو کر جھکی پڑتی تھی، اور پھر جیسے کسی خیال سے چونک کر اور کسی انجانے خوف سے ڈر کر اس نے آنکھیں کھولی اور کہا، تاتار، جس روحانی شمع کی روشنی میں تم نے مشرقی کلیسا کا زوال اور خوش نصیب سلطان کے ہاتھوں قسطنطنیہ کی فتح کی واضح تصویر قبل از وقت دیکھ لی تھی، اس نور کو تم نے آخری وقت تک مجھ سے چھپا کر جس بخل اور تنگ نظری کا مظاہرہ کیا، جی چاہتا ہے اسے کبھی معاف نہ کروں، مگر آخری وقت تم نے اپنے ہی ہاتھوں سے میری گناہ آلود زندگی کا خاتمہ کر کے میری روح کو خرید لیا ہے۔ مجھے ہرگز یہ توقع نہ تھی کہ مجھ کو آخری منزل کی سیدھی راہ دکھانے والے تم ہوگے۔ میرا سر تمہارے زانوں پر ہے اور تم مجھ پر آنسو بہا رہے ہو، لیکن مجھے اپنی موت پر فخر محسوس ہو رہا ہے۔ میں بری نہیں بلکہ زندہ جاوید ہو گئی ہوں۔ میں نے شکست کھا کر فتح حاصل کی ہے تاتار۔ جولین نے مجھ بدنصیب کی تاریک زندگی کے راستے میں تعصب اور نفرت کی جو شمع جلائی تھی، اس نے میری ناتجربہ کار نظروں کو خیرہ کر دیا تھا۔ میں جگنوں کی چمک کو صبح کا تارا سمجھ کر ظلمت کی ایک منزل سے دوسری منزل کی طرف بڑھتی رہی۔ معصیت کی اس تاریکی میں میرا دل جس نور کے لیے ترس رہا تھا، میں اس سے دور ہوتی چلی گئی، مگر تمہاری محبت نے مجھے قعر مذلت میں گرنے سے بچا لیا، اور کسی غیبی قوت نے ابدی ہلاکت کے غار کے دہانے پر پہنچ کر میرا ہاتھ تھام لیا۔ اس کی آنکھیں بدتدریج یوں بند ہونے لگی جیسے برف کے طوفان بنفشہ کے پھولوں کو اپنے دامن میں چھپا لیتے ہیں۔ ایک مرتبہ پھر درد اٹھا، اس کے دل کا آخری ٹکڑا جیسے خون میں تحلیل ہو کر اس کے ذہن کے راستے سے باہر آنے والا تھا۔ اس نے آنکھیں کھولنے کی کوشش کی، مگر جیسے وہ دنیا کے نور سے بیگانہ ہو رہی تھی۔ اسے اپنے کامتے ہوئے ہاتھ اسے تاتار کا ہاتھ تھام لیا، اور اس کے ہونٹ آہستہ آہستہ متحرک ہوئے وہ کہہ رہی تھی، میں نے ناداستگی کے عالم میں حقیقی زندگی سے منہ موڑ کر اور تمہاری بے حسی کے باعث تمہاری محبت سے آنکھیں چرا کر ایسا گناہ کیا ہے جو کسی طرح معافی کا قابل نہیں، مگر میری آخری تمنائیں تمہاری زندگی سے وابستہ ہیں۔ تو میری آخری امید ہو تاتار، میری زندگی کی آخری حسرت۔ کیسر کا تاج چھین کر تمہاری زندگی بے نیاز ہو چکی ہے۔ میں التجا کرتی ہوں کہ اب تم باقی ماندہ زندگی میرے لیے، اپنی گنہگار تھیوڈورا کے لیے وقف کر دو۔ جب طلوع و غروب آفتاب کے وقت کائنات توحید کی شہادت دینے کے لیے دم بہود ہو جائے، جب اذان کی آواز سن کر مجرم اور ہتاکار روحیں ندامت کے آنسو کے سلام میں غرق ہونے کی تمنا کریں، تم اس وقت میرے حق میں دعا کیا کرنا۔ مجھے یقین ہے کہ تمہاری دعائیں بارآور ہوں گی، اور نفرت و تعصب کی تاریکی میں زندگی گزارتے ہوئے مجھ سے جو جو گناہ سرزد ہوئے وہ معاف کر دیے جائیں گے۔ الوداع تاتار، الوداع۔ تھیوڈورا تڑپی، اس کے ہاتھ بے جان ہو کر گرے اور پھر بلند ہونے سے پہلے لرزنے لگے۔ میرے قاتل، میرے محبوب، الوداع۔ میں نے تمہیں معاف کیا، تم میری نجات کے ضامن ہو۔ تھیوڈورا کے بازو ٹھنڈے ہو گئے۔ تاتار نے انہیں اپنی گردن میں حمائل کرنا چاہا۔ اس نے مردہ تھیوڈورا کو اٹھا کر اپنے سینے سے لگانے کی کوشش کی۔ اس نے تھیوڈورا کی بند آنکھوں پر بھونسا دینا چاہا، شاید اس کے تنفس کی گرمی سے تھیوڈورا کی آنکھیں کھل جائیں، لیکن وہ اپنی کسی بھی خواہش کو عملی جامہ نہ پہنا سکا۔ اس کے دل میں طوفان مچل رہا تھا اور آنکھوں میں دھندلاہٹ ہٹ رہی تھی۔ سینٹ صوفیہ کے مینار سے اچانک اذان کی آواز گونجنے لگی۔ تاتار نے تھیوڈورا کو زمین پر اس جگہ لٹا دیا جہاں اس کا خون قسطنطنیہ کے چند ذروں کو گلزار بنا رہا تھا۔ پھر اس نے آگے بڑھ کر اپنے گرد و پیش پر نگاہ ڈالی۔ سلطان اس نظارے کی تاب نہ لا سکا اور اپنے افسروں اور سپاہیوں سمیت آگے بڑھ گیا۔ تاتار کے قریب صرف ارجمند رہ گیا تھا، جو اسے یقین دلا رہا تھا کہ وہ جوزفیا میں لیٹا ہوا کوئی خواب نہیں دیکھ رہا، بلکہ یہ سب کچھ حقیقت ہے، ناقابل تردید حقیقت۔ ارجمند کے ہاتھ میں اسلامی پرچم ابھی تک لہرا رہا تھا۔ تاتار اپنی جگہ سے اٹھا، اس نے یہ پرچم ارجمند کے ہاتھ سے لے لیا اور پھر پورے اطمینان کے ساتھ اسے تھیوڈورا کی لاش پر پھیلا دیا۔
صوفیہ کے صحن میں صبح کی نماز سے فارغ ہو کر فاتح سلطان کیسر کے محل کی طرف آیا، جسے قسطنطین اعظم نے اپنی موجودگی میں تعمیر کروایا تھا، جس کی کشادہ سیڑھیوں پر کبھی سینکڑوں دربان رنگین وردیوں اور کلگی دار روپہلی خدو کے ساتھ پہرا دیا کرتے تھے۔ وہاں جولین کی لاش کے سوا اور کچھ نظر نہ آتا تھا۔ سلطان سیڑھیاں طے کرتا ہوا مرکزی محراب کے قریب کھڑا ہو گیا اور دروازے کھلے ہوئے تھے، پردے سرسرا رہے تھے، لیکن مشرقی سلطنت کے دارالحکومت کے محل اور دربار میں سکوت کی فرما روائی تھی، ایک ایسا سکوت جو قسطنطین اعظم سے کیسر مینول تک تمام رومی سلاطین کے 2000 سالہ مسرور کہکہوں پر ماتم کر رہا تھا۔ سلطان نے خاموشی کے ساتھ چاروں طرف نظریں اٹھا کر دیکھا، اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ وہ کہہ رہا تھا، خدا کا شکر ہے آج میرا وہ خواب پورا ہو گیا جو ہمارے اجداد نے 8 صدیاں قبل دیکھا تھا۔ سلطان محل کے اندر داخل ہونے متعلق سوچ ہی رہا تھا کہ 19 بے نے آ کر اطلاع دی، سلطان معظم، قسطنطنیہ کی دیوار کے نیچے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کا مزار ظاہر ہو چکا ہے، جسے مسلمان، مسیحی اور یہودی یک زبان ہو کر معجزہ قرار دے رہے ہیں۔ بجلی کے لپکے کی طرح نور کی دھار آسمان سے زمین کے اس خطے تک دکھائی دے رہی ہے، اور پھر اچانک یہ مزار زمین سے ابھر آیا۔ سلطان نے کچھ سوچ کر حکم دیا، قسطنطین کے محل اور دربار میں داخل ہونے سے پہلے اس مجاہد کی بارگاہ میں سلام کا نذرانہ بے حد ضروری ہے، جو قسطنطنیہ پر حملہ کرنے والے مسلمانوں میں سب سے پہلا شہید ہے۔ اور ہاں، شہر میں اعلان کر دو کہ فتح کا جشن حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے مزار پر منایا جائے گا، جہاں قسطنطنیہ کے فاتح بہادروں کو اعزاز اور انعام اکرام بخشے جائیں گے۔ دن پہر سے زیادہ گزر چکا تھا۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کے مزار پر میلہ سا لگ گیا۔ ترک فوج کے افسر اور سپاہی پہنچ گئے، مال غنیمت کے انبار لگ گئے۔ قسطنطنیہ کی نادر اشیاء کی فراوانی نے ایک عجیب کیفیت پیدا کر دی تھی۔ سلطان کی سواری آئی تو اصل افسروں نے سلطان کے سر پر سے سونے اور چاندی کے سکے نچھاور کیے، اور جب کرسی پر بیٹھ گیا تو باری باری افسر اور بہادر سپاہی انعام و اکرام لینے کے لیے آگے بڑھے۔ ہر شخص سلطان کے سامنے ادب سے جھکتا، انعام لیتا اور پھر الٹے قدموں لوٹ جاتا۔ سلطان کی نظریں افسروں اور سپاہیوں کے اس ہجوم میں تاتار کو ڈھونڈ رہی تھی، اور وہ کہیں نظر نہ آتا تھا۔ سالار اعلیٰ نے سلطان کی بے قرار نظروں کا مدعا سمجھ کر کہا، اللہ جانے تاتار کہاں چلا گیا؟ اور سلطان کی نظریں فوراً ہی دھندلا گئیں۔ قسطنطنیہ کا اصل فاتح تو تاتار تھا، جسے کیسر کے سر سے تاج اتارا تھا، اور سلطان وہی تاج اپنے ہاتھ پکڑے تاتار کو ڈھونڈ رہا تھا۔ مگر تاتار جہاں تھا سلطان کو اس کا علم تھا۔ اس نے افسوس کرتے ہوئے سالار اعلیٰ سے کہا، قزل پاشا، آج مجھے اپنی زندگی کو سب سے بڑی تمنا کی تکمیل پر بے حد خوشی ہو رہی ہے، اور بالکل اسی طرح تاتار کو اپنی محبت کی ناکامی کا غم ہو رہا ہے، اور جس طرح مجھے خوشی منانے کا حق ہے، اسی طرح تاتار کو بھی ماتم کرنے کا حق حاصل ہے۔ اگر دکھ ہے تو صرف اتنا کہ وہ آخری وقت تک میری خوشیوں میں شریک رہا، مگر میں اس کے غم میں شریک نہیں ہو سکا۔ اس نے کیسر کا تاج میرے قدموں میں ڈال دیا، مگر میں ایک عورت کی زندگی اس کے حوالے نہ کر سکا۔ قزل پاشا نے سلطان کو اس کا وعدہ دلاتے ہوئے کہا، امید ہے قسطنطنیہ کی گورنری بہت جلد اس کا غم دور کر دے گی۔ سلطان نے جیسے بڑے ہی خلوص سے جواب دیا، خدا کرے۔ ایک طرف ترک افسر قسطنطنیہ کی فتح کی خوشی میں فاتح سلطان سے انعام و اکرام لے کر واپس جا رہے تھے، اور دوسری طرف تاتار ارجمند کے ساتھ تھیوڈورا کی لاش سینٹ صوفیہ کے سائے میں لا کر دفنا رہا تھا۔ دوست اور دشمن اس کی طرف انگلیاں اٹھا کر کہتے، سب سے پہلے قسطنطنیہ کی فصیل پر پرچم گاڑنے والا یہی شخص ہے، کیسر کے سر سے تاج اتارنے والا یہی شخص ہے۔ مگر اس پر ان باتوں کا کوئی اثر نہ تھا۔ تھیوڈورا کی لاش جیسے اس کے نزدیک مشرق اور مغرب کی سلطنت کے مشترکہ خزانوں سے کہیں زیادہ قیمتی تھی۔ دوپہر کے قریب جب وہ تھیوڈورا کو فانی دنیا کی آخری منزل پر پہنچا چکا تو سلطان نے فتح کا دربار برحاس کر دیا، اور اس نے تاتار کے لیے جو تحفہ منتخب کیا تھا اسے لے کر خود تاتار کی تلاش میں نکلا۔ اسے معلوم ہو چکا تھا کہ تاتار اپنی ناکام محبت کو صوفیہ کے سائے میں دفنا رہا ہے۔ جب سلطان وہاں پہنچا تو اس وقت تاتار مٹی کی آخری مٹھی تھیوڈورا کی قبر پر ڈال کر حسرت اور افسوس کے ساتھ اپنے حالی ہاتھ جاڑ رہا تھا۔ اس نے سلطان کو اپنی طرف بڑھتے ہوئے دیکھا۔ سلطان کے جلوں میں ابھی تک ترک فوج کے سارے اعلیٰ افسر اور بہادر سپاہی موجود تھے۔
कैसर का ताज भी अभी तक उसके हाथ में था। वो चुपके से थियोडोरा के कब्र के पास आया, ताज कब्र के ऊपर रख दिया और खामोशी से तातार की तरफ देखा। तातार की नमनाक आंखें कैसर के ताज पर मरकूज थी, होंठ लरज रहे थे जैसे वो कह रहा था, थियोडोरा देखो, मैंने तुम्हें अपने हाथ से ताज छीनने की भी तकलीफ नहीं दी, उठो। तुम मेरे हाथ से जो ताज छीनना चाहती थी, आज मोहम्मद फातेह वो ताज खुद अपने हाथ से तुम्हारे सर पर रखने के लिए तशरीफ लाए हैं। सुल्तान तातार के पास आया और कहा, तातार चलो, मैंने कुस्तुनतुनिया को सल्तनत उस्मानिया के दारुल हुकूमत बनाने का फैसला कर लिया है। आज से इसका नाम इस्तंबुल है और इस्तंबुल की गवर्नरी तुम्हारी राह देख रही है। तातार ने सुल्तान को देखने की कोशिश की, मगर उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और थियोडोरा के आखिरी अल्फाज उसके कानों में गूंजने लगे। कैसर का ताज छीनकर तुम्हारी जिंदगी बेनियाज हो चुकी है। मैं इल्तिजा करती हूँ कि अब तुम बाकी मानदा जिंदगी मेरे लिए, अपनी गुनहगार थियोडोरा के लिए वक्फ कर दो। जब तुलू व गुरूब आफताब के वक़्त कायनात तौहीद की शहादत देने के लिए दम बहूद हो जाए, जब मोज़न की आवाज़ सुनकर मुजरिम और हताकार रूहें नदामत के आंसू के सलाम में गरक होने की तमन्ना करें, तुम उस वक़्त मेरे हक में दुआ कर दिया करना। मुझे यकीन है तुम्हारी दुआएं बारावर होंगी और नफरत और तासुब की तारीकी में जिंदगी गुजारते हुए मुझसे जो गुनाह सरजद हुए वो सब के सब माफ कर दिए जाएंगे। तातार के हाथ गैर इख्तियारी तौर पर दुआ के लिए उठ के, मोहम्मद फातेह के हाथ भी उठ के, तमाम अफसरों और सिपाहियों के हाथ भी उठ के, तातार रो रो कर थियोडोरा की मगफरत के लिए अल्लाह और जारी के साथ दुआ कर रहा था और इस्तंबुल का फातेह अपनी बहादुर फौज के साथ आमीन कह रहा था। और इसके साथ ही ये किताब अपने इख्तिताम को पहुंचे।